अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं आरिफ काज़मी। मशरक़ वस्ता की सूरत-ए-हाल ख़ास तौर पर यमन और इसराइल के दरमियान जो कशीदगी है, इसके साथ ही यमन और अमेरिका और बरतानिया के दरमियान बहुत बड़ी कशीदगी सामने आ रही है। उसके हवाले से बड़ी अहम किस्म की अपडेट्स लेकर एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, यमन के ऊपर इसराइल के जो गैर मामूली हमले थे गुज़िश्ता रोज़, उसके नतीजे में बड़ी तबाही वहाँ पर आई हुई थी और ये कहा जा रहा था कि इसराइल की तारीख़ का सबसे बड़ा हमला था यमन के ऊपर, जिसमें 100 से ज़ायद जो और उनके फाइटर जेट्स थे उन्होंने अपनी कार्रवाई की। इसके साथ ही रेड सी के अंदर, उसकी जो इंटरनेशनल वाटर्स के अंदर जो अमेरिकन डिस्ट्रॉयर्स हैं, अमेरिकन तैयारा बरदार जहाज़ है यूएसएस हैरी ट्रूमैन, उनकी तरफ से भी उनको लॉजिस्टिक सपोर्ट फराहम की गई इसराइल को। इसके बाद यमन पर जो हमला था वो इंतहाई गैर मामूली हमला था, जिसमें ख़ास तौर पर उनकी जो हुदैदा के जो बंदरगाह है उसको निशाना बनाया गया, ऑयल रिफाइनरीज़ को निशाना बनाया गया, उनके इलेक्ट्रिक सप्लाइज़ को निशाना बनाया गया और सबसे बड़ा जो सना के जो एयरपोर्ट है उसको निशाना बनाया गया था। और आज ये इतला आई है कि अमेरिका और बरतानिया ने एक बार फिर यमन के ऊपर हमला किया और ख़ास तौर पर सना के जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट को एक बार फिर हमले का निशाना बनाया है। और उसमें बड़े पैमाने पर सना से धमाकों की आवाज़ें सुनाई गई हैं। ख़ास तौर पर जो सना का जो एयरपोर्ट है ये दूसरी दफ़ा दो दिनों के अंदर यह निशाना बना है। गुज़िश्ता रोज़ जो इसराइल के जो हमले थे उसमें तो वहाँ पर जो इंटरनेशनल डिग्निटरीज़ थे वो बाल बची थी। ख़ास तौर पर जो WHO के जो डायरेक्टर थे, जो सरबराह थे, वो वहाँ पर मौजूद थे और वो जहाज़ में सवार होने वाले थे, लेकिन उसी दौरान इसराइल ने कार्रवाई की थी। वो तो शुक्र है कि उनकी जान बच गई, लेकिन उनके पायलट जो हैं वो जहाज़ के पायलट वो ज़ख्मी हो गए थे। और उसके बाद यमन की जानिब से जो गैर मामूली हमला किया गया था, जवाबी हमला और फौरी हमला किया गया था इसराइल के ऊपर, जिसमें बिन गुरियन एयरपोर्ट को निशाना बनाया गया था। इसमें यह भी कहा गया कि बिन गुरियन एयरपोर्ट को जहां उसमें बहुत ज़्यादा तबाही वहाँ मची थी, वहाँ पर कुछ जो उनके जो एयरक्राफ्ट्स थे उनको भी निशाना बनाया गया था, वो भी तबाह हो गई थी। तो अब ये जो कार्रवाई है अमेरिका की जानिब से, ये एक गैर मामूली कार्रवाई है। ख़ास तौर पर सना के अलावा वहाँ पर 21 सितंबर का वो है एक पार्क है जिसको 21 सितंबर पार्क कहा जाता है, उसको भी निशाना बनाया गया है। अब जो मिलिट्री इंस्टॉलेशंस के ऊपर जो निशाना बनाया गया है उसकी तमाम तफसीलात सामने नहीं आ सकी हैं। इसके हवाले से यमन के तहरीक अंसारुल्लाह के जो फोर्सेस हैं वो जो ही अपने अपडेट्स जारी करते हैं तो वो हम आपको बताने के काबिल हो सकेंगे, लेकिन अभी उसकी फुली जो है वो वहाँ से कुछ इतलात सामने नहीं आ सकी हैं। लेकिन हमले बड़े ही गैर मामूली हमले, इसके नतीजे में अब ये हो सकता है कि यमन की जानिब से भी टिट फॉर टैट वाली स्टोरी चल ही रही है। यमन की जानिब से कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। अमेरिका, बरतानिया, फिर इसराइल की जानिब से ये तो इतराफ़ किया जा रहा है कि यमन के जो मिलिट्री टेक्नोलॉजी है वो इंतहाई जदीद मिलिट्री टेक्नोलॉजी है, इंतहाई सोफिस्टिकेटेड है, क्योंकि वो जो सोच रहे थे कि यमन बस ऐसे ही होगा और वो 2-4 हमलों के बाद ज़हर हो जाएगा, तो ऐसा हो नहीं रहा। एक तो इन ममालिक के पास यमन की जो फ़ौजी तनसीबात हैं, उनकी जो हुकूमती शख्सियात के रिहायशी इलाके हैं, उनके हवाले से कोई ख़ास मालूमात नहीं है। गुज़िश्ता रोज़ एक उन्होंने प्लाट कोशिश की थी अपनी स्पाइस के ज़रिए वहाँ पर एक इस अनरेस्ट पैदा करने की, वहाँ पर जो शख्सियात हैं उनको कत्ल करने के हवाले से कोशिश की थी, लेकिन यमन के जो अंसारुल्लाह फोर्सेस थे उनको नाकाम बना दिया था और एक बड़ा नेटवर्क जो है वो गद्दारों का उन्होंने पकड़ा था और उनको निशान इबरत भी बना चुके हैं, दुनिया को भी दिखा चुके हैं कि हमने उनको किस तरीके से निशान इबरत बना दिया है। तो अब उसके बाद ये एक अंधे कुएँ की तरह वो हमले कर रहे हैं। बस यही हो सकता है कि सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर हमले करें और वो कर रहे हैं। और ख़ास तौर पर अब सना के एयरपोर्ट जो कि इंटरनेशनली उनके ट्रेवल का एयरपोर्ट है, वहाँ पर आम शहरी सफ़र करते हैं और उसको निशाना बनाया गया। उसके साथ ही उन्होंने तेल की जो रिफाइनरीज है उनको निशाना बनाया गया, तनसीबात को निशाना बनाया गया, फिर बिजली की जो तनसीबात हैं उनको निशाना बनाया गया। तो इन लोगों की अब यमन के हवाले से कम मालूमात जो है वो इस हद तक है। जो अहम जो उनकी जो इंस्टॉलेशंस है, अहम जो शख्सियात के हवाले से उनके जो मिलिट्री पावर है, ख़ास तौर पर जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स है, मिसाइल सिस्टम्स है, उनके हवाले से उनको ख़ास मालूमात नहीं है, जिसकी वजह से यमन की ये सारी चीज़ें महफूज हैं और वो फौरी तौर पर जवाबी कार्रवाई भी करते हैं। अब अंसारुल्लाह की जानिब से ये कहा जा रहा है कि वो रेड सी के अंदर जितने भी अमेरिका और उसके अलायंस के जो भी वहाँ पर
ملٹری ایکوپمنٹس ہیں، پاور وہاں پر موجود ہے، خاص طور پر یو ایس ایس ہیری ٹرومین ہے، اس کے ساتھ ڈسٹرائرز موجود ہے، ان کے اوپر نشانہ بنائیں گے وہ لوگ۔ گزشتہ روز انہوں نے ارسلان نامی ایک جہاز کو، سمندری جہاز کو انہوں نے نشانہ بنا دیا تھا۔ تو اب مزید اس علاقے میں تباہی کے آثار نظر آتے ہیں، آنے والے گھنٹوں کے دوران یمن کی جانب سے فوری کارروائی کی جا سکتی ہے۔ یہ تو ایک ڈیولپمنٹ ہے۔ اس کے ساتھ ہی واشنگٹن پوسٹ نے بھی یمن کے جو ملٹری کیپیبلٹیز ہیں ان کا باقاعدہ اس نے اعتراف کیا ہے۔ خاص طور پر واشنگٹن پوسٹ نے اسرائیل کے اخبارات کے حوالے سے ایک رپورٹ شائع کی، اس میں کہا گیا ہے کہ جو یمنیوں کی جو فوجی ٹیکنالوجی ہے وہ توقعات سے کہیں زیادہ ترقی یافتہ ہے، اور انہیں کمزور سمجھنا بہت بڑی غلطی ہوگی۔ اس رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ حالیہ دنوں میں یمنیوں نے مقبوضہ علاقوں میں مختلف اہداف پر اپنے حملے بڑھا دیے ہیں، جس کی وجہ سے لاکھوں اسرائیلی تقریباً ہر رات پناہ گاہ میں جانے پر مجبور ہوئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ یمن کے ڈرونز اور میزائل اسرائیل کی فضائی دفاعی نظام سے گزرنے میں کامیاب ہو رہے ہیں۔ یہ رپورٹ ایک ایسے وقت میں سامنے آئی جب وائٹ ہاؤس نے اعلان کیا ہے کہ یمنی اب بھی اسرائیل کے لیے ایک حقیقی خطرہ ہیں۔ اب اندازہ لگائیں۔ اس کے ساتھ ہی اگر ہم رخ کریں دمشق کی جانب، شام کی جانب، تو شام میں جو کشیدگی کا سلسلہ ہے وہ اسی طریقے سے جاری ہے۔ خاص طور پر شام کے جو ایتھنک کلینزنگ کا جو مسئلہ ہے وہ بہت زیادہ زور پکڑتا جا رہا ہے۔ اصل میں مسئلہ یہ ہے، شام کے اندر جو جولانی صاحب کے ارد گرد جو 35 سے زائد جو مختلف تنظیمیں ہیں، اب وہ اپنا حق مانگ رہی ہیں، اپنا حصہ مانگ رہی ہے حکومت کے اندر سے۔ اور جولانی جو ہے وہ کہاں تک دے سکتے؟ جولانی ہیں تو صرف تحریر الشام کے سربراہ، باقی جو 35 سے زائد جو تنظیمیں ہیں وہ لامحالہ وہ بھی اپنا حصہ مانگ رہی ہیں حکومت کے اندر، وہ بھی عہدے مانگ رہے ہیں۔ تو اب وہ تو دینے سے تو رہے، تو اس کے نتیجے میں اب کیا ہو رہا ہے کہ وہ انڈیپینڈنٹلی اس میں اپنی ایکٹیویٹیز کر کے مجبور کر رہے ہیں جولانی کو کسی طریقے سے وہ ان کو حکومت کے اندر حصہ دے سکے۔ اب اس مسئلے میں اب لامحالہ ان کے اندر جو تکفیری ایلیمنٹس ہیں وہ یہ کر رہے ہیں کہ جو سیکٹرین گروپس ہیں، سیکٹرین جو مائنارٹیز ہیں، ان کے اوپر حملے کر رہے ہیں۔ خاص طور پر جو علاویز ہیں ان کے اوپر حملوں کا سلسلہ بہت تیز ہو گیا، جس کے بعد سے علاویز کے اندر بھی ایک ریزسٹنس شروع ہو گیا، اور وہ انہوں نے باقاعدہ ہتھیار اٹھائے ہوئے اور مختلف علاقوں میں، لازکیہ کے اندر، ترطوس کے اندر، اور اس کے بعد دمشق کے اندر جو ہے انہوں نے باقاعدہ حملے کیے ہیں جولانی کی فورسز کے اوپر، جس کے نتیجے میں اب تک کی جو اطلاعات کے مطابق تقریباً 30 سے زائد جو ہے وہ ان کی فورسز جو ہیں وہ ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ جولانی کی فورسز کے جو حملے ہیں اس کے نتیجے میں وہ بھی سینکڑوں کے حساب سے، وہ بھی درجنوں کے حساب سے مارے جا چکے ہیں۔ مختلف علاقوں میں ان کو گلیوں میں گھسیٹا جاتا ہے، فیملیز کے سامنے ان کی جو مرد ہوتے ہیں ان کو مارا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو بشار الاسد کی جو فورسز ہیں یا ان کے جو حکومت کے جو ارکان ہیں ان کو گھروں سے نکال کر تصحیح کرنا، ان کو گھسیٹنا سڑکوں میں، گلیوں میں، اور اس کے بعد ان کو مار دینا، ان کو پولس کے ساتھ باندھ کے ان کو رکھ دینا، ان کو فائرنگ کر کے ہلاک کر دینا، یہ اس طرح کی مختلف جو چیزیں ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں۔ اور خاص طور پر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ جو بدنام زمانہ جو سدیانہ جو جیل ہے اس کے اندر اب لا کے ان کو ماس مومنٹس ہو رہی ہیں، ایک طرف سے پکڑ کے لا کے ان کو سینکڑوں کی تعداد میں لا کر اس سدیانہ جیل کے اندر دھکیلا جا رہا۔ جو الزام لگایا جا رہا تھا بشار الاسد کے اوپر کہ وہ اپنے مخالفین کو اٹھا کے جیلوں میں ڈال رہے ہیں، اب وہیں کام جو ہے وہ جولانی صاحب کے جو حکام ہے وہ کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اگر ہم ادلب اور حمص اور پھر حلب کی طرف دیکھیں تو وہاں پر ایک گمسان کی جنگ جاری ہے۔ وہاں پر امریکہ اور جو ترکی کے جو فورسز ہیں وہ آمنے سامنے ہیں۔ خاص طور پر جو ایس ڈی ایف کے جو اہلکار ہیں وہ جن کو امریکہ کی حمایت حاصل ہے وہ ترکی کے فورسز کے اوپر بہت بڑے حملے کر رہے ہیں، جس میں ان کے زیادہ جانی نقصانات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے ترک فورسز کو۔ اس کے بعد گزشتہ روز آپ نے دیکھا ہوگا کہ ترک کے جو وزیر اعظم ہے، صدر ہیں رجب طیب اردوان، انہوں نے بھی ایک دھمکی دی تھی ایس ڈی ایف کو، کرد جو علیحدگی پسند ہیں ان کو، کہ اگر وہ اگر امن اختیار نہیں کرتے، وہ خاموشی اختیار نہیں کرتے ہیں، وہ ہتھیار نہیں پھینکتے ہیں تو وہ پھر مرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ لیکن نقشہ کچھ اور ہی لگ رہا ہے، کیونکہ وہ بہت زیادہ سوفسٹیکیٹڈ اسلحے سے لیس ہیں، اور وہ ترکی کے نہ صرف ان کے کانوائز کو اڑا رہے ہیں بلکہ ان کے جو دفاعی نظام ہیں ان کو اڑا رہے ہیں، ریڈارز کو اڑا دیا۔ اس کے بعد ان کے جو ان کے ڈرونز ہیں ان کو انہوں نے ناکارہ بنا دیا، ان کو گرا دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی گزشتہ دن جو ہسکا میں ایک دھماکہ ہو گیا تھا، امریکہ کے جو
بیس کے اوپر بہت بڑا حملہ ہوا تھا، اور اس میں کافی زیادہ امریکہ کو جانی نقصانات کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اس سے پہلے تو ہوتا یہ تھا کہ ان جو امریکی بیسز جو تھے ان کے اوپر حملے ہوتے تھے حزب اللہ سے ریلیٹڈ جو گروپس تھے ان کی جانب سے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پر اس حساب سے اس پیرائے میں نہیں دیکھا جاتا، حزب اللہ اور ان کے عناصر کا وہاں سے انخلا ہو چکا ہے، وہ تو ختم ہو چکے ہیں۔ تو اب مسئلہ یہ ہے کہ ترک جو ریلیٹڈ فورسز ہیں وہ ان کے اوپر یہ نظریں جاری ہیں کہ وہ اس پر حملہ کر چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اب امریکہ نے کیا کیا کہ امریکہ نے عراق کے اندر سے، خاص طور پر اربیل سے جو ان کے بیسز تھے وہاں سے ایک بڑی تعداد اپنے فورسز کو وہ لے کے آ گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی عین الاسد کے جو بیس ہے وہاں سے اپنے فورسز کی ایک بہت بڑی تعداد کو لا کے ہسکہ میں جمع کر دیا ہے۔ بہرحال نئی ڈیولپمنٹس جو بھی سامنے آتی رہیں گی انشاءاللہ وہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ انشاءاللہ یہاں بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔